वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बिला तमहीद व तमसील आपके सामने मुख्तसर सी हाज़री पेश करेंगे। आज माशाअल्लाह आप भी समाअत करेंगे और हर साल की तरह इस साल भी हमारे ये कवाल हजरात भी आखिर में मुझे सुन के ही अपना आगाज़ करते हैं। ये ज़मान ज़की ताजी साहब और साकिब ताजी साहब, तो माशाअल्लाह ये मुख्तसर हाज़री है। आप भी तवज्जो फरमाएंगे, तो इंशाअल्लाह मज़ा आएगा। देखिए, बिला तमहीद व तमसील मैं दो शेर पढ़ा करता हूँ, उसकी भी मेरे आने से पहले ही फरमाइश कर दी गई है। दो शेर पढ़ के बस चंद बातें आपके गोश गुजार करूँगा ताकि आपको आने का फ़ायदा मिले। कल अगर आप सुबह बेदार होकर नमाज के लिए आएँ तो आपके जहन में कुछ हो कि हम महफिल में किसको राज़ी करने गए थे, क्या करने गए थे, क्यों गए थे, ठीक है ना। तो हमारे आने का मकसद वजह इन्हीं दो अशार के अंदर है। ये मैं पढ़ के इंशाअल्लाह जो आयत करीमा पढ़ी है इसकी तफसीर और तशरीह और वज़ाहत पेश करूँगा। आप सब हजरात मेरे साथ मिलकर पढ़ेंगे। जो जो इस अकीदे के साथ आए हैं ना वो मिलकर पढ़ेंगे। जो तड़पाती है दिल मेरा वो उल्फत है मोहम्मद की। जो मोहम्मद को मनाने आए हाथ बुलंद करके कहें। जो तड़पाती है दिल मेरा वो उल्फत है मोहम्मद की। जो है पेशे नजर हरदम वो सूरत है मोहम्मद की। गुनाहगारों न घबराओ, सियाहकारों न शर्माओ, सुनो आवाज कानों में जो आती है मोहम्मद की। सुनो आवाज कानों में जो आती है मोहम्मद की। गुनाहगारों को रोकेंगे खड़े दरबान जन्नत से। ये नतीजा मिलने वाला शेर है, तवज्जो रखिए। गुनाहगारों को रोकेंगे खड़े दरबान जन्नत से। हुक्म होगा कि जाने दो ये उम्मत है मोहम्मद की। जो जन्नत जाना चाहते हैं कहें सुभान अल्लाह और कहें सुभान अल्लाह। हम्द व सलात के बाद सलाम हो तमाम अंबिया पर, तमाम हो तमाम शुहदा पर, सलाम हो तमाम सुलहा पर, सलाम हो इलियासीन पर, और सलाम हो ख्वाजा गरीब नवाज पर, और सलाम हो आप तमाम आने वालों पर। कहें वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, जो आयत करीमा आपके सामने पढ़ी है, अल्लाह फरमाता है सलामुन अला इलियासीन। सलाम हो इलियासीन पर। किस पर सलाम हो? साथ साथ बोलते रहेंगे तो जल्दी खत्म हो जाएगी। सलाम हो इलियासीन पर। अब सलाम करने वाला कौन है? अल्लाह। बोले कौन है? अल्लाह। बोले ना कौन है? अल्लाह। अब अगली बात समझनी है कि वो हैं कौन कि जिनको खुद खालिक के कायनात अर्श का रब सलाम कर रहा है। वो हैं कौन कि जिनको अल्लाह सलाम भेज रहा है, और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम भी उन्हें सलाम भेजने के लिए आए हैं। पता ये चला कि इस महफिल में जो अकीदत और मोहब्बत लेकर सलाम पहुंचाने आए हैं
یقین کیجئے وہ اللہ کی سنت پر عمل کرنے آیا ہے۔ جو اللہ کی سنت پر عمل کرنا ہے کہیں سبحان اللہ۔ ذرا گج وج کے بیٹھیں، جاگ کے بیٹھیں، انشاءاللہ میں آپ کو رضوی نکتے بھی دوں گا اور قیمتی باتیں بتاؤں گا جو آپ کے سینے میں لگیں گے۔ اور یہ دل کے اندر جو ہے نا ایک وائرنگ ہوتی ہے، جس کے اندر وہ وائرنگ ہو نا تو وہ بندہ تڑپتا ہے یہ ذکر سن کر۔ سینے کے اندر ایک کنیکشن ہوتا ہے، وہ کنیکشن جڑا ہوا ہوتا ہے مدینے والے سرکار سے، وہ کنیکشن جڑا ہوا ہوتا ہے میرے آقا کی اولاد سے، وہ کنیکشن جڑا ہوا ہوتا ہے میرے آقا کی اہل بیت اطہار سے۔ آج آپ بھی اپنے دلوں کی وائرنگ کرا کے بیٹھیں اور اپنے اس دل کے کنیکشن کو مدینے والے سرکار سے ملا کے بیٹھیں۔ کہیں سبحان اللہ۔ بھائی سلام کس نے کیا؟ اللہ نے فرمایا الیاسین، سلام ہو الیاسین پر۔ اب یہ رضوی نکتہ ہے، لے کر جائیے گا۔ تفسیر روح المعانی شریف میں علامہ محمود علوسی نے لکھا، تفسیر در منصور میں علامہ جلال الدین سیوطی نے لکھا۔ کیا لکھا؟ یہ علماء ہیں مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ الیاسین جس پر اللہ سلام بھیج رہا ہے، تفسیر روح المعانی، تفسیر در منصور، تفسیر ساوی کے اندر لکھا گیا ہے کہ جن پر اللہ سلام بھیج رہا ہے وہ نبی کی اولاد پاک ہے۔ کون ہے؟ نبی کی اولاد ہے۔ سب عشرہ ہے نا، سب عشرہ قرات، سب عشرہ کے قرہ نے لکھا کہ الیاسین کی دو صورتیں ہیں۔ آپ اس کو آل یاسین بھی پڑھ سکتے ہیں اور الیاسین بھی پڑھ سکتے ہیں، آل یاسین بھی پڑھ سکتے ہیں اور الیاسین بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اب چلتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف، جو میرے آقا کے چچا کے بیٹے ہیں۔ بولو بھائی کون ہیں؟ حضور کے چچا کے بیٹے ہیں۔ ان کی بارگاہ میں چلتے ہیں کہ اے عبداللہ یہ بتائیے کہ جن ہستیوں پر اللہ سلام بھیج رہا ہے وہ کون ہیں؟ جن ہستیوں پر اللہ سلام بھیج رہا ہے وہ کون ہیں؟ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جن ہستیوں پر، جن الیاسین پر اللہ سلام بھیج رہا ہے، آپ فرماتے ہیں کہ میرا وجد، میرا عشق، میری محبت یہ کہتی ہے کہ جن کو اللہ سلام بھیج رہا ہے وہ عام نہیں ہے بلکہ میرے آقا کی اولاد پاک اطہار ہیں۔ کون ہیں؟ میرے آقا کی اولاد ہیں۔ آؤ ذرا حضور کی اولاد کی طرف چلتے ہیں۔ آج اولاد کا چرچا چلا ہے نا، تو اولاد کی طرف چلتے ہیں۔ اولاد وہ کہ جن کا تعلق سیدہ فاطمہ الزہرا سے ہوا۔ یہ نقطہ ذرا توجہ رکھیے گا۔ امام علی یہ بیٹے ہیں، یہ کن کے بیٹے ہیں؟ یہ ذرا سلسلے نسب سنیے، اور ان کے بارے میں امام ابو سلط نے لکھا کہ جو لوگ ان کے نام سن کر خوش ہو جائیں گے اللہ ان کی دل کی مرادوں کو پورا فرما دے گا۔ جو ان کے ناموں کو سن کر خوش ہو جائیں گے اللہ ان کی دل کی مرادوں کو پورا فرما دے گا۔ جو کوئی پریشان آئے گا، جو ان کا نام سن کر خوش ہوگا اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے گا۔ بھئی کون ہے جو سنے گا نام، جو نام سننا چاہتے ہیں کہ سبحان اللہ؟ یہ بڑے قیمتی نکتے ہیں۔ یہ ابن ماجہ کے اندر بات موجود ہے، ابن ماجہ شریف جلد نمبر 2 ہے، صفحہ نمبر 7 ہے۔ اور اس کے علاوہ مسند امام احمد بن حنبل کے اندر بھی یہ بات موجود ہے۔ میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ جن کو اللہ سلام بھیج رہا ہے ان کی شان کا کیا کہنا، جن کو اللہ خود خالق کائنات ہو کر اپنے محبت بھرے انداز میں کہہ رہا ہے کہ سلام ہو اہل بیت اطہار پر، سلام ہو امام علی مقام پر، سلام ہو خواجہ معین الدین چشتی پر، سلام ہو اجرا غیاث الدین پر، سلام ہو عبدالعزیز پر، سلام ہو امام موسیٰ کاظم پر، جنہیں اللہ سلام بھیج رہا ہے ان کی شان کتنی اوزر میں وہ سنانا چاہتا ہوں۔ اللہ امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام کے حدیث پاک ہے، توجہ رکھیے گا، یہ بڑا قیمتی نکتہ ہے۔ حدثنی ابو الموصل قاظم عن ابی جعفر صادق عن ابی محمد باقر عن ابی زین العابدین عن ابی الحسین عن ابی علی ابن ابی طالب عن حبیبی وقرۃ عینی وعن جبریل قال رسول سمعت جبریل قال جبریل سمعت اللہ۔ امام موسیٰ کاظم فرماتے کہ مجھے میرے والد امام جعفر صادق نے حدیث بیان کی ہے، سنیے گا میرے آقا کی اولاد کے چاہنے والوں، میرے آقا کی اہل بیت سے محبت کرنے والوں، خواجہ معین الدین سے محبت کرنے والوں، یہ حدیث سنیے گا۔ امام موسیٰ کاظم فرماتے ہیں کہ مجھے میرے والد جعفر صادق نے حدیث بیان کی، وہ فرماتے ہیں کہ مجھے امام محمد باقر نے حدیث بیان کی، وہ فرماتے ہیں کہ مجھے امام زین العابدین نے حدیث بیان کی، امام زین العابدین فرماتے ہیں کہ مجھے میرے بابا امام حسین نے حدیث بیان کی، امام علی مقام فرماتے ہیں مجھے میرے بابا حیدر کرار شیر خدا نے حدیث بیان کی ہے۔
اب علی حیدر اقرار شیر خدا فرماتے ہیں کہ مجھے میرے یار امت کے غمخوار احمد نبی زندہ نبی مختار نبی نے حدیث بیان کی ہے۔ اب میرے آقا فرماتے ہیں اور سننے والوں مجھے حدیث بیان کی ہے میرے خادم جبریل نے۔ اب جبریل سے پوچھتے ہیں اے جبریل یہ حدیث تمہیں کس نے بیان کی؟ جبریل کہتے ہیں مجھے حدیث بیان کی ہے میرے اللہ نے۔ اس حدیث کا تعلق میرے اللہ سے ہو گیا ہے۔ اللہ کیا فرماتا ہے؟ جو اہل بیت اطہار سے پیار کرنے والا ہوگا، جو قرآن سے پیار کرنے والا ہوگا، جو توحید سے پیار کرنے والا ہوگا، اللہ فرماتا ہے جو یہ کہے گا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، جنہیں کلمہ آتا ہے کہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اللہ کریم کیا ارشاد فرماتا ہے؟ جو اللہ تعالیٰ کی توحید پر ایمان رکھے گا، ایک مرتبہ مصطفیٰ کا کلمہ پڑھے گا، میں اللہ اسے ضرور جنت میں۔ آواز نہیں آئی، ذرا گج وج کے کہیں سبحان اللہ۔ اور ہم نعرے بھی لگاتے ہیں نا، یا معین الدین، اے معین الدین ہماری مدد کو آئیے، یا غوث اعظم مدد کیجئے، یا علی مدد کیجئے۔ ہم اللہ تعالیٰ کے ولیوں کو پکارتے ہیں، اللہ کے ولیوں سے مدد مانگتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کا ایک نظام ہے۔ بھائی یہ نقطہ سمجھنا، یہ رضوی نقطہ بتا رہا ہوں۔ اللہ کا ایک نظام ہے، کائنات کا مالک اور بادشاہ کون ہے بھائی؟ جو اللہ کو مانتے ہیں وہ کہیں کائنات کا بادشاہ کون ہے بھائی؟ اللہ۔ وہ بادشاہ ہے، اس نے ایک نظام بنایا ہے، اس نے شہر بنائے ہیں، اس نے ملک بنائے ہیں، اس نے مختلف کنٹریز بنائی ہیں، اور ان کے نظام کو چلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص بندوں کو بھیجا۔ کن کو بھیجا بھائی؟ اپنے بندوں کو۔ تو اجمیر شریف جس کا نام تھا آج امیر، اس کے نظام کو چلانے کے لیے اللہ نے کس کو بھیجا؟ خواجہ معین الدین چشتی کو۔ کس کو بھیجا؟ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو۔ اب یہ خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمت اللہ تعالیٰ کو ہم پکارتے ہیں کہ یا معین الدین، آج ہم قوالیوں میں، نعتوں میں، مناقبات کے اندر صرف اس بات کا پرچار کرتے ہیں کہ ہماری مدد اللہ کی طرف سے، اللہ کی عطا سے خواجہ معین الدین فرماتے ہیں۔ کیا خیال ہے بھائی، کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ جن کا عقیدہ وہ کہیں سبحان اللہ۔ مدد کرتے ہیں کہ نہیں کرتے بھائی؟ اس لیے کہ وہ سنتے ہیں، ہم یہاں بیٹھ کے پکارتے ہیں، وہ سنتے ہیں۔ اب یہاں پہ میں آپ کو ایک قیمتی بات بتا دیتا ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا خادم جس کا نام تھا آصف بن برخیار، کیا نام تھا؟ آصف بن برخیار۔ اب ان کی طاقت کا عالم دیکھیے، جب حضرت سلیمان علیہ السلام موج میں آئے نا، آپ نے فرمایا کہ کون ہے جو بلقیس کا تخت لائے گا؟ کون ہے جو آج ہماری مدد کرے گا؟ بولو بھائی، معین الدین مدد کریں گے۔ کون ہے جو آج ہماری مدد کرے گا؟ معین الدین۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بھی یہ فرمایا کہ کون ہے جو آج بلقیس کا تخت لائے گا؟ اب جنوں کا سردار کھڑا ہوتا ہے، 19ویں پارے میں یہ بات موجود ہے، کہتے افریت من الجن انا آتیک بہ، میں لے آؤں گا آپ کی مجلس ختم ہونے سے پہلے۔ آپ نے فرمایا نہیں مجھے اسے بھی پہلے چاہیے۔ اب ایک اور بندہ کھڑا ہوا کہ جی میں لے آؤں گا۔ آپ نے فرمایا مجھے اسے بھی پہلے چاہیے۔ اب ایک اور اللہ کا ولی کھڑا ہوا۔ کون کھڑا ہوا؟ اللہ کا ولی کھڑا ہوا، کہتا ہے کہ جی میں لے آؤں گا۔ حضور سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کتنی دیر میں؟ عرض کرتے ہیں دیر کی تو بات ہی نہیں ہے، آپ پلک بند کریں، آپ کی آنکھ کھلنے سے پہلے بلقیس کا تخت لے کے رکھ دوں گا۔ آپ کی پلک نہیں کھلے گی۔ آؤ ذرا قرآن کی طرف چلتے ہیں۔ اللہ لبینی ارشاد فرماتا ہے قال الذی عنده علم من الكتاب انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک۔ اب جو لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ جی ولی کچھ نہیں کر سکتے، جو لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ معین الدین کچھ نہیں کر سکتا، ہم یہ کہتے ہیں کہ مدد اللہ کرتا ہے، لیکن نظام چلانے کے لیے اجمیر میں معین الدین کو بھیجا، کراچی میں عبداللہ غازی کو بھیجا۔ اب اللہ کا ولی آصف بن برخیہ عرض کرتا ہے اے سلیمان علیہ السلام میں لے آؤں گا۔ آپ نے فرمایا کتنی دیر میں لے آؤ گے؟ عرض کرتے آپ آنکھ بند کیجئے، اللہ
नबी ने आंखों को बंद किया, फरमाते आंखों को खोलिए। आपने आंखों को खोला तो तख्ते बिल्कीस कदमों में मौजूद था। तो पता ये चला कि जब बनी इसराइल का वली आसिफ बिन बरखियाल बिल्कीस से तख्त लेके आ सकता है, तो मेरे प्यारे नबी का उम्मती, मेरे प्यारे नबी की औलाद में से मोइनुद्दीन को अगर कराची में बैठकर कोई पुकारेगा तो मेरा मोइन अजमेर में रहते हुए हमारी मदद भी फरमाएगा और हमारी बसारत और समाज को भी देखेगा। यही सुलेमान अलैहिस्सलाम आपका लश्कर था, बड़ी सल्तनत थी इनकी। सुलेमान अलैहिस्सलाम कहना ये मेरा एक चैलेंज भी है, ये आखिरी बात है, सुनिएगा, ये एक आखिरी बात है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर आपकी पानी पर भी हुकूमत थी, चरिंद पर भी हुकूमत थी, परिंद पर भी हुकूमत थी, हवाओं पर भी हुकूमत थी, शयातीन पर, हर चीज पर आपकी हुकूमत थी। अच्छा, आपका जब लश्कर चला ना, वहुशिर अली सुलेमाना जुनूदुहु मिनल जिन्नि वल इंस वत्तैर फहुम यूज़ऊन हत्ता इज़ा अतौ अला वादिन नमल। अब अल्लाह का नबी चलता है, 3 मील की दूरी पर हैं। अब चूंटियों की एक लंगड़ी सरदार ने ये कहा कि ऐ चूंटियों, ऐसे करो, कालत नमला या अय्युहन नमल उदखुलू मसाकिनकुम, तुम अपने घरों में चले जाओ। क्यों? ला यहतिमन्नकुम सुलेमान व जुनूदुहु वहुम ला यशउरून। ऐसा नहीं हो कि बेखबरी में अल्लाह के नबी सुलेमान अलैहिस्सलाम के लश्कर का गुजर हो और तुम्हें नेस्त नाबूद करते हुए चले जाएं। उसने ये कहा था 3 मील की दूरी पर। अब यहाँ पर अब आज तक साइंस इस बात की तहकीक नहीं कर पाई। साइंस ये कहती है कि ना उसकी आंखें ना कान है चूंटी के। साइंसदानों ने ये कहा है कि चूंटी की ना आंखें हैं ना कान है। तो बहरहाल यहाँ पर सोचने की बात है, जिसकी आंखें भी नहीं है, कान भी नहीं है, तो उसको बताया किसने? उसको बताया किसने? बस मुझे इतना बता दिया जाए कि चूंटी को किसने बताया कि 3 मील की दूरी पर अल्लाह का नबी आ रहा है। अब यहाँ पर ये मानना पड़ेगा कि जब चूंटी को 3 मील की दूरी पर ये पता चल सकता है कि अल्लाह का नबी आ रहा है, अल्लाह के नबी का लश्कर आ रहा है, भला ये बताओ कि चूंटी को पता चल गया है कि नबी आ रहा है, क्या गुंबद खजरा के मकी को पता नहीं चल रहा होगा कि मेरे कलमा पढ़ने वाले लोग मुझ पर दरूद सलाम पढ़ रहे हैं? अब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम आए ना, वहां पे आपने फरमाया रुक जाओ। आपने पर लश्कर को रोक दिया गया, लश्कर रुक गया। आपने चूंटी को बुलाया कि वो चूंटी कहाँ है, जो मलका थी, जो लंगड़ी थी। आपने उन चूंटियों में से उसी चूंटी को उठाया जिसने आपका नाम लिया था, ठीक है ना, उसी चूंटी को उठाया। अब इतनी तादाद में वादी नमल से उसी चूंटी को उठाना किस बात की दलील है भाई? इस बात की दलील है कि जो नबी का नाम लेता है, नबी फिर उसकी पुष्ट पे अपना हाथ रखते हैं। जो नबी का नाम लेता है, नबी फिर उसकी पुष्ट पर हाथ रखते हैं। अगर अल्लाह का नबी सुलेमान अलैहिस्सलाम चूंटी को नाम लेने की वजह से उठा सकते हैं, तो आज नबी का कलमा पढ़ने वालों, अगर तुम नबी से वफा करोगे तो आमना कला तुम्हें भी मैदान माशर में उठाएंगे, तुम्हें भी मैदान माशर में उठाएंगे। अब ये अगली बात है, तफसीर जलालैन के अंदर बड़ी इल्मी नुक्ता है, इल्मी बात है, याद रखना। ये बात कोई नहीं बताएगा आपको। यही चूंटी जिसने कहा था कि अल्लाह का नबी आ रहा है, अदब किया, कहने लगी कि ला यशरून, ऐसा नहीं कोई पता ना हो। यही चूंटी के बारे में उलमा ने लिखा कि मैदान माशर लगाया जाएगा और नबी के गुलामों को बुलाया जाएगा और नबी के गुलामों के साथ इस चूंटी को भी जन्नत में दाखिल फरमाया जाएगा। और हम यहाँ बैठ के पुकारते या मोइन, इसलिए पुकारते हैं कि अल्लाह ने उन्हें ताकत दी है। और एक मुरीद गरीब आ गया, कहते हैं कि या मोइनुद्दीन, मैं बड़ा गरीब हूँ, आपके लड़ लग गया हूँ। आज आप भी लड़ लगे हैं ना मोइनुद्दीन के, उनका दामन पकड़ा हुआ है ना, आके कहते हैं आपके लड़ लग गया हूँ, मुझे एक तमन्ना है। क्या मांगते हो? मांगो। कहते हैं कि बस मदीने जाना चाहता हूँ। फरमाया आ जाओ। आपने बुलाया, अपने करीब किया, फरमाया आंख बंद कर। आंख को बंद कराया गया। आपने फरमाया अपने पैर को मेरे पैर पे रख दे, अपने पाँव को मेरे पाँव पे रख दे। जब पाँव के ऊपर रखा गया ना, तो मेरे मोइन ने फरमाया अब आंख खोल। जब आंख को खोला तो वो इश्क वाला कहता है कि उसका जो पाँव मेरे मोइनुद्दीन के पैरों के ऊपर था, वो ही पाँव काबा शरीफ के अंदर पहुंच चुका था। तो ये सब चीजें अल्लाह की अता से हुआ करती हैं। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको औलिया इकराम से मोहब्बत की तौफीक अता फरमाए, उनके फजाइल व मनाक़िब पर अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैया इल्लल बलागुल मुबीन। अब जरा मुख्तसर